بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں ناظرین آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ کھانے میں روزانہ کالی مرچ کا استعمال کرنے سے پیٹ میں گیس نہیں بنتی۔ روزانہ ورزش کرنا فالج کے خطرے کو کم کرنے میں بے حد مددگار ہے۔ شوگر کے مریض لہسن ضرور استعمال کیا کریں۔ یہ بدن میں انسولین کی مقدار کو توازن رکھتا ہے، کافی حد تک شوگر کنٹرول رکھتا ہے۔ کمر کا درد ہو تو سونف کے چند دانے دودھ میں ڈال کر پی لیا کریں، کئی سالوں تک کمر درد نہیں ہوگا۔ ناظرین، خواتین کے اندر کمزوری اور خون کی کمی ہو جائے تو روزانہ کھجوریں کھایا کریں۔ اگر مچھروں سے بہت زیادہ تنگ آگے ہیں تو ادرک کے رس کا سپرے کرو۔ ناظرین، ہمیشہ بھوک رکھ کر کھانا کھانے سے زندگی بھر شوگر کا مسئلہ نہیں ہوگا، اور گرم کھانا کھانے سے پرہیز کیا کرو۔ رات کے وقت چاول تو بالکل کم کھائیں، کیونکہ یہ موٹاپے کا سبب بنتے ہیں اور انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ جو لوگ ہمیشہ بخار سے بچے رہنا چاہتے ہیں وہ چنے کی دال زیادہ استعمال کیا کریں۔ چنے کی دال بخار کو دور رکھتی ہے۔ خالص شہد کی پہچان یہ ہے کہ روٹی پر لگا کر کسی کتے کو دو، وہ نہیں کھائے گا۔ اصل شہد فریج میں رکھنے سے نہیں جمتا۔ جس عورت کو نہاتے وقت پیشاب زیادہ آتا ہے اسے کالا جادو جلدی اثر کرتا ہے۔ انسان کی بہت ساری پریشانیاں ان باتوں سے جڑی ہیں کہ وہ تقدیر سے زیادہ چاہتا ہے اور وقت سے پہلے چاہتا ہے۔ بہت زیادہ باتیں کرنے والے انسان سے لوگ تنگ آ جاتے ہیں۔ جس گھر میں کالی بکری موجود ہو وہ گھر بد نظری سے ہمیشہ بچا رہتا ہے۔ جس گھر میں کھجور کا درخت ہوتا ہے اس گھر میں غربت نہیں آتی۔ اگر مثانے کی کمزوری ہو جائے تو پانی زیادہ پینے سے کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ دوپہر کے کھانے کے بعد بائیں جانب لیٹ کر آرام کرنا چاہیے۔ حمل کے دوران 14ویں کا چاند عورت دیکھ لے بچے خوبصورت پیدا ہوگا۔ ناظرین، اگر کسی مرد کی غیرت کا اندازہ لگانا ہو تو اس کے ساتھ چلتی عورت کے لباس سے لگا لو۔ جس گھر میں مرد حضرات کی موجودگی میں عورت ذات کی حکمرانی ہو ایسے گھر کے اندر رشتہ کبھی مت کرنا۔ ٹماٹر کھانے سے بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے اور آنکھوں کی نظر تیز ہو جاتی ہے۔ جو لوگ زیادہ میٹھے کے شوقین ہوتے ہیں ان میں بڑھاپے کے آثار جلدی آتے ہیں۔ صبح کے وقت کھجور کھا کر گھر سے نکلا کرو، آپ پر کبھی جادو اثر نہیں کرے گا۔ جن لوگوں کو بھولنے کی بیماری ہو اور دماغ فریش نہ رہتا ہو وہ مالٹے کا جوس پئیں۔ آب زمزم غور سے دیکھو، نظر تیز ہوگی۔ زیادہ کولڈ ڈرنک کا استعمال کرنے سے شوگر کی بیماری جلدی گھیر لیتی ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے ابلا انڈا کھائیں، اس میں کیلوریز کی مقدار کم ہوتی ہے۔ جب آپ کی نیکی ضائع ہو جائے تو اس سے زیادہ بری چیز کوئی نہیں۔ سردیوں میں ہمیشہ نیم گرم پانی استعمال کیا کریں۔ ناظرین، بھنڈی کی جیل بالوں میں لگا دینے سے بالوں میں زبردست چمک آ جاتی ہے۔ لیموں کے چھلکے سے ناخنوں کا مساج کرنے سے ناخن چمکدار ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، رات کو انڈا کھانے سے آپ کا معدہ خراب ہو جائے گا۔ ناظرین، کمر درد سے نجات کے لیے سب سے پہلے نماز میں لمبا سجدہ کرو اور اس کے ساتھ ساتھ روزانہ کھجور میں اس کی گٹلی نکال کر اس میں تل بھر کر کھاؤ۔ یہ بہترین علاج ہے کمر کا درد کا۔ اس سے نہ صرف کمر کا درد ختم ہوگا بلکہ جسم کے
ہر ایک جوڑ کا درد بھی ختم ہو جائے گا۔ ناظرین، خارش والی جگہ پر پیاز مسل دینے سے خارش دور ہوگی اور آرام ملے گا۔ اگر ہاتھ جل جائے فوراً سرسوں کا تیل لگا دو، چھالے نہیں بنیں گے۔ پخانہ نارمل نہ آ رہا ہو تو اجوائن پھانک لو، پخانہ نارمل آنے لگے گا۔ جس گھر میں پیاز کا پودا موجود ہو وہاں پر بچھو نہیں آتے۔ بدن پر بدنما داغوں کو دور کرنے کے لیے کریلے کے چھلکے کو پیس کر اس میں ٹماٹر کو گھس کر لگا دو، داغ دھبے دور ہو جائیں گے۔ رات کو روشنی کرنے کے لیے ہمیشہ سفید بلب کا انتخاب کریں، دوسرے بلب سے آپ کی نظر پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ دودھ پلانے والی عورت کو لوبیا کھلا دیں، اس کا دودھ بڑھ جائے گا۔ میٹھے پان میں ملٹھی کا ٹکڑا ڈال کر کھا لیا جائے تو ہر قسم کی کھانسی فوری ٹھیک ہو جاتی ہے۔ ناظرین، ادرک مثانے اور گردے کو طاقت دیتا ہے۔ بند گوبھی کا استعمال موٹاپا ختم کر دیتا ہے۔ بچوں کو چھوٹی عمر میں ہی نوڈلز کھلانا غیر ضروری موٹاپے کا باعث ہے۔ تو اسی الفاظ کے بعد میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی اس طرح کی ویڈیو آپ لوگوں تک بر وقت پہنچ سکے۔ اور اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیا کریں، کیونکہ ایسی ویڈیو کو شیئر کرنے سے کسی کی بھلائی ہو سکتی ہے، کسی کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔